أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں. الحمدللہ کثیرا, اللہ کے لیے بہت زیادہ تعریفیں ہیں. سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم, اللہ کی ذات پاک ہے اور اسی کی حمد ہے. اللہ کی ذات پاک ہے اور وہ بڑا عظمت والا ہے. رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا, میں راضی ہوں اللہ کے رب ہونے پر, اسلام کے دین ہونے پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. یا اللہ رحمت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر.